बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा। और रात को मेरी कुछ दोस्तों से बात हुई, अहम पोजीशन पर मौजूद दोस्त हैं, जिसके बाद कम से कम ये इम्पैक्ट बिल्कुल क्लियर हो गया कि 26 नवंबर के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमज़ोर नज़र आ रही थी और नहीफ नज़र आ रही थी, क्योंकि 13 से 14 डेड बॉडीज़ वो रिसीव कर चुके थे। उसके बाद वो एक अपोजिशन इत्तेहाद की तरफ और फिर मरकज़ के साथ मज़ाकरात वाली टेबल के ऊपर थी, तो वो जो पाकिस्तान तरीके से थोड़ी डिफेंसिव पोजीशन में नज़र आती है, अपने मेन स्टांस से पीछे नज़र आ रही थी, उस पाकिस्तान तरीके से हमने रात को फिर पावर पकड़ी है जी, और अच्छा खासा जोर पकड़ा है। और ये जोर लगता हुआ नज़र भी आया। और इस बार कारकुन रात को ऐसे बहुत शॉर्ट्स थे सोशल मीडिया पे, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के साथ, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स के जो डिजिटल मीडिया नेटवर्क्स है, उससे लोग कह रहे थे कि हम गोली खाने के लिए तैयार हैं, प्लीज़ हमें दोबारा दी चौकी कॉल दें। बल्कि कॉल का हम इंतज़ार नहीं कर रहे चाहते, आप सीधा सीधा हमें ऐलान करें। फिर उस पर जुनेद अकबर साहब ने बोला रात को कि हम इमरान खान साहब के हुक्म का इंतज़ार कर रहे हैं, और फिर हम देखते कि हमें कौन रोकता है। हम पर भागने का इल्ज़ाम लगाने वालों ने बड़ी बारीक बात की। हमें पता है कि कौन भागता है और कितना भागता है, और लग रहा है इस बारी जो अपोजिशन इत्तेहाद के साथ आया जा रहा है ना, ये चीज़ें बड़ी मानी खेज होगी। मार्च में ये दोबारा डी चौक का प्लान बनेगा जी, मार्च आफ्टर ईद, आप यूं कह लें कि उसके बाद ही कुछ प्लान ऐसा है, क्योंकि माजी के तजुर्बात से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सीख चुकी है कि सोलो फ्लाइट नहीं लेनी। 26 नवंबर के तजुर्बात से सीख चुकी है। वाज़ा फ़र्क है ना कि वो कहते हैं कि हमें 26 नवंबर का नहीं पता था कि हमारे साथ ऐसा होगा, हमारे नेते लोगों पर गोलियां चलाएगी हुकूमत, ऐसा नहीं होगा ना। तो वो सब सामने, तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र तैयारी को देखते हुए आगे बढ़ा जाएगा, जो मुझे नज़र आ रहा है। और कल कोई शक नहीं, बैरिस्टर गौहर साहब भी थे, सलमान अकरम राजा भी थे, शेख वकास भी थे, मुख्तलिफ क़यादत थी उसके अंदर मौजूद थी, शेर अफजल मरवत भी थे, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब भी थे। और अली अमीन गंडापुर एज अ गेस्ट स्पीकर थे, एज अ CM के PK। और इसमें कोई शक नहीं है, जुनेद अकबर साहब की जो तकरीर थी ना सवाबी की, उसने मरकजियत हासिल की भी थी। वो बड़ा मैटर कर रहा था, क्योंकि ये सारे जलसे का जो सहरा था ना, वो बेसिकली जुनेद अकबर साहब की नई ज़ाहिर बात जिम्मेदारियों के बाद था। नहायत सख्त गुफ्तगू उन्होंने की है। वो पता चल रहा था कि एक नज़रियाती कारकुन जब बात करता तो कैसे बात करता। वो कहते हैं कि दोबारा हमें धमकी, उन्होंने बेसिकली मोहसिन नकवी साहब को जवाब दिया। उन्होंने कहा, हमें कहते हैं कि दोबारा 26 नवंबर वाला हाल करेंगे। मोहसिन नकवी साहब के मुतालिक वो बता रहे थे। उन्होंने कहा, इमरान खान ने इस बार हुक्म दिया ना, तो आपकी चाल भी ठीक करेंगे और आपकी ढाल भी दुरुस्त करेंगे, ये भी जहन में रखें। बस इमरान खान का सिर्फ एक इशारा करें। और रही बात पाकिस्तान के इदारों की, वो डेफिनेटली वो इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक कह रहे थे। उन्होंने कहा, पाकिस्तान के चाचे मामे हम मत बने, वो पाकिस्तान के मालिक नहीं है, ये मुल्क मेरा है, ये ज़मीन मेरी है, आप सरकारी नौकर हैं, कुछ अरसे बाद रिटायर होंगे, अब इदारे छोड़कर चले जाएंगे, मैं इन इदारों को ओन करता हूँ। ये जुनेद अकबर साहब कह रहे हैं। बिल्कुल सेम टोन थी इमरान खान साहब वाली। अगर मैं ओन करता हूँ। उन्होंने कहा, रही बात हमें भागने के ताने देने वाले, उन्होंने कहा, हमें भागने के ताने देने वाले, हमें पता है कि कौन भागता है और कब भागता है। ये भी बहुत बारीक उन्होंने जुमला हुआ, हमें पता है। उन्होंने कहा, आप हमारी खवातीन तक को नहीं तोड़ सके, हमें भागने का इल्ज़ाम लगाते हैं। हमारी जेल में जो कैद है खवातीन, उन तक को नहीं तोड़ सके। डेफिनेटली वो यास्मीन राशिद, आलिया हमजा, बुशरा बीबी वगैरह की बात कर रहे थे। उन्होंने कहा, अब इन्हें नहीं तोड़ सके, आप कह रहे कि हम भाग जाएंगे, तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने कहा कि रेमिटेंस कम से कम करें, क्योंकि जब तक कानून की हुक्मरानी पाकिस्तान में नहीं होती, कि टैक्स हम अपने इदारों को सरहदों की हिफाजत के लिए देते हैं। जो पाकिस्तानी टैक्स देते हैं, जो आप रेमिटेंस भेजते हैं या उस पर जो टैक्स लगता है, वो सरहदों की हिफाजत के लिए देते हैं। मगर ये इदारे वाले हमारे ही बेडरूम में कैमरा लगाते हैं ताकि हमें ब्लैकमेल कर सकें। उन्हें कहा, ऐसा नहीं होगा। पता चल रहा था कि PTA का नजरियाती कारकुन बात कर रहा है। ये मैं आपको हेल ऑफ डिफरेंस था, टोन का, उस लहजे का और उसकी सदाकत का, और उस वज़न का, अल्फाज का बड़ा फ़र्क लग रहा था। अली अमीन गंडापुर, मैं कोई मुकाबला नहीं कर रहा, लेकिन जुनेद अकबर साहब जब ये बात कर रहे थे, और मगर पाकिस्तान को कोई मीडिया नहीं दिखा रहा था। ऐसा वजह से हुआ ही कुछ नहीं है पाकिस्तान में, योग से आधा कहीं, मगर सोशल मीडिया तो है, पूरी दुनिया तो दिखाई नहीं थी सर। रही सही कसर आगे भी कहीं पूरी हुई ना, पूरा सोशल मीडिया पे छाया हुआ था योम से। बस यहाँ ये चीज़ थी, भाई छोड़े जर्मनी को, फ्रैंकफर्ट को कैसे रोकेंगे। कमाल शो था योम से पे, उधर समंदर पार पाकिस्तानियों ने किया था।
آپ لندن کا 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کیسے بھول سکتے ہیں؟ یس، کمال تھا، ایک ایک کی تقریر بڑی کمال تھی. شہباز گل لے لیں، اظہر مشوانی لے لیں، دیگر کی تقاریر بڑی کمال تھی بھائی. محترم عمران خان صاحب کی مسز نے، بہن نے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب بھی کیا تھا. تو نہیں سر، یہ بات ہے، آپ جتنا مرضی گٹ گٹ کریں، آنکھیں بند کر لیں تو بلی تو نہیں بھاگے گی. بلی تو ہے، اور بلی مزید تیاری کے ساتھ آئی ہوئی ہے، اور اس کے ناخن بھی بہت تیز ہیں. ادھر پلان کے بالکل عین مطابق ایک عظیم الشان جلسہ لاہور میں ہوا ہے سر. اور میں نے آپ کو پہلے سے بتایا تھا کہ ٹکٹیں خرید چکے ہیں، سب کچھ ہے، اور وہ جلسہ تھا قذافی اسٹیڈیم میں. میں آپ کو آگاہ کر چکا تھا اس میچ کی تقریباً آدھی سے زیادہ ٹکٹیں پاکستان تحریک انصاف کے لورز نے، میں ورکر، سپورٹر، ووٹر کی بات نہیں کر رہا، میں لورز کی بات کر رہا ہوں، وہ خرید چکے تھے. پھر ایسے ہی ہوا، ایک جلسہ ثوابی میں تھا، عظیم الشان جلسہ تھا، اور دوسرا کہا جاتا ہے جیسے ثوابی کے جلسہ کا کے اندر لوگ ہیں اتنے اس سے باہر بھی لوگ تھے. اور دوسرا جلسہ یہاں تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے محسن نقوی صاحب نے نا تمام جو پیسہ ہے نا وہ عمران خان صاحب کے یوم سیاہ یا پی ٹی آئی کے یوم سیاہ کے لیے خرچ کیا قذافی اسٹیڈیم میں. کیونکہ جو نعرے وہاں لگ رہے تھے نا وہ یہی تھا کہ نہ وہ باغی نہ وہ غدار، قیدی نمبر 804، قیدی نمبر 804، یہ والے نعرے لگ رہے تھے. یہ سارا خرچہ نا میرے بڑے پلانڈ کر کے لائٹوں شائٹوں کرسیوں نئی کرسیوں کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو وہ جگہ دی گئی تھی. کمال اسٹریٹجی تھی پاکستان تحریک انصاف کی. میں آپ کو اس سے آگاہ کر چکا تھا، کہ اسی لیے جتنے پرچے ورچے ہوئے پاکستان میں، ایف آئی آر درج ہوئی پنجاب کے اندر، میکسیمم زیادہ تر پنجاب میں ہوئی، پھر لورالائی میں بھی ہوئی، کچھ دیگر کشمیر میں بھی ہوئی. تو ان تمام ایف آئی آرز کا مطلب تو یہی ہے نا کہ پاکستان تحریک انصاف باہر نکلی تھی تبھی تو ایف آئی آرز ہوئی ہیں. تو بہرحال وہ جو سین بنا ہوا تھا نا، کیونکہ میری ڈیوٹی پہ مجھے کچھ اہلکاروں سے بات بھی ہوئی، میں نے کہا کیا ایسی ہدایت ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی ایسی ہدایت ہے. پی ٹی آئی کا جھنڈا کے حوالے سے تمام تھی. مگر بھائی زبان کو تو نہیں بند کر سکتے نا، جھنڈا تو لے جانے سے روک سکتے ہیں، زبان کو تو نہیں بند کر سکتے، ہوا کو تو نہیں بند کر سکتے. گجرات میں دیکھا نا غباروں کے ساتھ پی ٹی آئی کے جھنڈے لہرائے گئے، وہ جو منظر تھا وہ بھی کمال تھا، بہت ہی رومانٹک سا منظر تھا. مجھے اچھا لگا کہ تھا. مگر سر کوئی کیسے، ہر چیز کو نہیں روکا جا سکتا، ہر چیز آپ کی دسترس کے اندر ہے نہیں. ہاں ادھر ملتان میں شاہ محمود قریشی صاحب کی جو صاحبزادی ہیں مہر بانو قریشی، انہوں نے کل ریلی کی شکل میں تھیں، اچھی خاصی بڑی ریلی تھی، دفعہ 144 کی خلاف ورزی لگی ہوئی ہے، ظاہری بات ہے. پھر ان کو گرفتار کیا گیا، ایک اور خاتون کو. پھر رات میں خبر آئی کہ ان کے اوپر باقاعدہ ایف آئی آر بھی دے دی گئی ہے، اور ایف آئی آر دی گئی ہے ان کے اوپر، ان کے خلاف جو دی گئی ہے. کل 8 افراد ہیں تھانہ مختوم رشید میں، اور دیگر کچھ نامعلوم افراد بھی شامل کیے گئے ہیں. مقدمہ ان کے اوپر توڑ پھوڑ کا، کار سرکار میں مداخلت کا اور دھمکیوں کی دفعات شامل کی گئی ہیں کہ ریاست کے خلاف نعرے بازی کر رہی تھی. تو جناب ایک اور خاتون سیاسی قیدی مہر بانو قریشی کا اضافہ ہوا ہے. اب آج کا دن اتوار کا ہے، اب پرسوں ہی ان کی ضمانت کے لیے وہ اپلائی کر سکیں گی. یہ سب ہوگا. ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب اب حیران کر رہے ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی، انہوں نے ٹویٹ بھی کیا، جس سے اس بات کا اندازہ ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے درمیان سیز فائر تو میں نے پتا ہے کچھ روز پہلے ہو چکا، اور اسی لیے علی امین گنڈا پور سیز فائر کی ایک پہلی قسط تھی کہ ان کو کے پی کے کی جو سیاسی قیادت ہے، یعنی جو پی ٹی آئی کی جو سیاسی قیادت ہے، اس سے ان کو سائڈ پہ کر کے جنید اکبر کو ذمہ داری دی گئی ہے. تو سیز فائر سے بات آگے بڑھی ہیں، یہ دوریاں پی ٹی آئی اور جے یو آئی میں مزید کم ہو رہی ہیں. مولانا صاحب کی گفتگو سے اندازہ ہوتا ہے. حافظ کفایہ صاحب نے کہا ایسا ہی تو نہیں کہا جے یو آئی کے رہنے کہ آنے والے چند دنوں میں پی ٹی آئی اور جے یو آئی ایک کنٹینر پہ ہوں گے اور پھر یہ حکومت ایک مہینہ نہیں چل سکتی. یہ ایسی باتیں نہیں ہیں نا. تو اس کی بہت کنیکٹیوٹی ہے. مجھے تو ایسا لگا جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب نے شہباز شریف صاحب سے جو 2 دن پہلے ان کے پاس گئے تھے، انہوں نے پبلکلی جواب دیا. مولانا فضل الرحمان صاحب نے شہباز شریف صاحب ملاقات کرتے ہوئے یہی کہا تھا کہ سر آپ اثر زائل کرنے کے لیے آئے نا، جو کل ہماری ملاقات ہوئی تھی اسد کیسر کے گھر میں، آپ نے تو کچھ بھی نہیں کیا، آپ یہ اثر تاثر زائل کرنے کے لیے آئے ہیں. تو پبلکلی جواب انہوں نے دیا. وہ کہتے ہیں معاشی استحکام کی جو دعوے کر رہی ہے نا حکومت، یہ سب بے بنیاد جھوٹے ہیں، بالکل ایسا دعویٰ نہ کریں. انہوں نے کہا 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہم نے اکیلے جنگ لڑی، جبکہ مدارس بل کے حوالے سے تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. ہم مسائل کا حل تلخیوں سے نہیں گفتگو سے چاہتے ہیں. عوام کے حقوق پر شب خون مارنے کا حق کسی کو نہیں دیں گے. رہی بات پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے درمیان اختلافات کی، تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے درمیان اختلافات میں شدت کی طرف ہم لوگ چلے گئے تھے، جو کہ غلط تھا، جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا.
مگر ہم نے اس تعلق کو اعتدال میں لانے کے لیے کافی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں. مطلب جو ادھر سے کہا جاتا تھا ڈیزل اور ادھر سے کہا جاتا تھا کہ یہودی ایجنٹ یا یہ سب چیزیں یہودی لابی والے یہ سب کہا جاتا تھا. انہوں نے کہا یہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا اور یہ ہم نہیں کہا جائے گا کہ ہم تعلقات کو اعتدال میں لانے میں کامیاب ہیں. تو یہ دس از اے بیٹر وائبس. مجھے تو یہ عمدہ لگی ہے مولانا صاحب کی باتیں. ٹھیک دیکھیں کیا ہے. اب کل سے عدالتی ہفتہ شروع ہونے والا ہے اور وہاں سے دیکھیں کیا خبر آتی ہے. ابھی تو دوسرے عمران خان صاحب کے کھلے خط کا جواب بھی آنا ہے. وہ بھی امید ہے کہ آج کی تاریخ میں ہی آئے گا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.